سنو اے کلمہ گویو، سنو اے کلمہ گویو، سنو اے کلمہ گویو، سنو اے کلمہ گویو، یہ زینب کی صدا ہے، سنو اے کلمہ گویو، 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 ردائے ہم کو دے دو، سنو اے کلمہ گویو، سنو اے کلمہ گویو، سنو اے کلمہ گویو، سنو اے کلمہ گویو، میرے نانا محمد مصطفیٰ ہے، میرے بابا علی مرتضیٰ ہے، میری ماں فاطمہ ہے، مگر ہم بے ردا ہیں، مگر ہم بے ردا ہیں، ہمارے گھر سے ہی نکلا ہے پردہ، وہ گھر جو ہے علی و فاطمہ کا، ہے ننگے سر وہ کنبہ محمد مصطفیٰ کا، محمد مصطفیٰ کا، کفن ہے مگر مجبور و بے کس یہ بہن ہے، جو بازو میں رسن ہے، بہت رنجو مہن ہے، بہت رنجو مہن ہے، جن کے بازوؤں میں ریسما ہے، تمہارے ہی نبی کی بیٹیاں ہیں، یہ کیسی ساختیاں ہیں، رسن میں بیبیاں ہیں، رسن میں بیبیاں ہیں، بس گلریز زہرا کی دعا ہے،